ناظرین آپ کو خبر دے رہے ہیں گجرانوالا سے، جہاں مضرے صحت دودھ پینے اور باسی چاول کھانے سے 16 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ پہلا واقعہ نوشہرہ روڈ پر پیش آیا، جہاں ایک گھر میں مضرے صحت چاول کھانے سے 7 خواتین اور 4 بچوں سمیت 12 افراد کی حالت غیر ہو گئی، جبکہ دہلے کے علاقے میں مضرے صحت دودھ پینے سے 3 خواتین سمیت 4 افراد کی حالت غیر ہو گئی۔ دونوں واقعات میں متاثرہ افراد کو ریسکیو اہلکاروں نے سول ہسپتال منتقل کر دیا۔ ہسپتال ذرائع کے مطابق تمام افراد کی حالت خطرے سے باہر ہے۔